अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यू टाइम्स पाकिस्तान से मैं हूं आपका होस्ट चौधरी मोहम्मद अवैस। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं सियालकोट NA-73 की यूनियन काउंसिल मॉडल टाउन के अंदर और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं साबका सीनियर नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब जनाब चौधरी शाहनवाज साहब। शाहनवाज साहब से हम डिस्कस करेंगे कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ पे खड़ी है, क्या आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हालात साजगार होंगे या हालात मज़ीद ख़राब होंगे। और इसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे कि शाहनवाज साहब अगर लोकल बॉडी का इलेक्शन होता तो उसमें ये मेयर सियालकोट के उम्मीदवार थे, लेकिन चूंकि अब बाहर ऐसे नज़र आ रहा है कि मेयर सियालकोट के लोकल बॉडी का जो इलेक्शन है वो नहीं होना, तो अब जबकि कबल वक्त या अपने टाइम पे हो अगर जनरल इलेक्शन होता है तो चौधरी शाहनवाज साहब का फैसला क्या होगा। तो आइए चलते हैं शाहनवाज साहब की तरफ। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले ये चीज़ बताते जाएं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आने वाले जो दिन हैं वो साजगार रहेंगे या फिर हालात मज़ीद ख़राब होते जाएंगे। जी, सबसे पहले तो अवैस भाई आपका बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और आप मौजूदा सूरत हाल पर ये अपनी वो राय ले रहे हैं लोगों से। तो ये है इसमें कि आपने देखा है कि किस तरह इस मुल्क की हुकूमत चेंज की गई है, बाहर की मदाखलत है, बाहर के ये एक चीज़ साबित हो गई है कि इसे कंट्रोल जो इस तरफ इस वक्त मुत्तहिदा हुकूमत है इसकी पुष्टपनाई बाहर से हो रही है। ठीक है, इसकी इसलिए पूरी अवाम इस वक्त इमरान खान के साथ खड़ी है। आपने देखा है पेशावर का जलसा, उसके बाद 27 मार्च का इस्लामाबाद का जलसा, कराची का जलसा, लाहौर का जलसा, ये पाकिस्तान की तारीख़ के सबसे बड़े जलसे हुए हैं। और ये बात साबित हुई है कि इमरान खान को ये पूरी कौम चाहती है और उसके साथ खड़ी है। आने वाले इलेक्शन में क्या समझते हैं, अगर इलेक्शन होता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ पे खड़ी आपको नज़र आएगी? इंशाल्लाह हमारा सबसे पहले मुतालबा ये एक ही मुतालबा है कि फौरी तौर पर इलेक्शन कराए जाएँ ताकि अवामी राय सामने आए। अगर इलेक्शन होते हैं तो आप देखेंगे 2/3 अक्सरियत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत कर सामने आएगी। लेकिन अगर कबल वक्त इलेक्शन नहीं होते तो क्या होगा? अगर इलेक्शन ये भागने की कोशिश करते हैं इलेक्शन से, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये ऐलान किया, हमारे कायद ने ये ऐलान किया कि जब तक इलेक्शन नहीं होंगे, वो ईद के बाद कॉल देने वाले हैं, उस वक्त तक हम इस्लामाबाद से वापस नहीं आएंगे जब तक इलेक्शन अनाउंस नहीं होते। कहीं ऐसा ना हो क्या उस वक्त तक आप वापस ना आए, आप लोग सड़कों पे आ जाएं और हालात जो हैं वो तसादम की तरफ चले जाएं और खाना जंगी की तरफ हम जा रहे हों, कहीं ऐसे हालात ना पैदा कर दें आप लोग? नहीं, हम बिल्कुल, आपने देखा है कि लाखों की तादाद में लोग आए हैं। इस चीज़ में तो कोई दो राय नहीं है कि खान साहब बहुत बड़े जलसे कर रहे हैं और कामयाब तरीन जलसे कर रहे हैं। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि खान साहब इस वक्त जो खान साहब का वर्कर है ना, उसके नज़दीक सारी की सारी इस्टेब्लिशमेंट झूठी है, हर अदारा झूठा है, सिर्फ वाहिद खान साहब सच्चे हैं, बाकी पूरी दुनिया इस वक्त उनके सामने झूठी है। कहीं खाना जंगी की तरफ ना हम चले जाएं। हम किसी को झूठा नहीं कह रहे, हम किसी को ये नहीं कह रहे कि जी पूरी हर बंदा झूठा है। हम तो ये उनको कह रहे हैं जिन्होंने उस साजिश का हिस्सा बने हैं और 11 की 11 मुल्क की तमाम जो पार्टियां, जो एक आजमाई हुई पार्टियां, जिन्होंने पिछले कई दहाइयों से इस मुल्क पर हुक्मरानी की है। आपने देखा कि पाकिस्तान को बने हुए 75 साल हो गए हैं, 30-35 साल इन दोनों ने बारियां ली हैं इस मुल्क में, इन जो बड़ी पार्टियां। इन 30-35 साल में क्यू लीग का भी एक दौर था, क्यू लीग का भी एक दौर था, वो भी ज़हन में रखें। और खान साहब कहते थे कि ये पंजाब के सबसे बड़े डाकू ये चौधरी परवेज़ लाई साहब हैं और आज सबसे बड़े इत्तेहादी हैं उनके। तो आग साथ दोनों अतराफ बराबर लगी हुई है। अगर वहाँ पे सारे बंदे इकट्ठे हुए हैं तो यहाँ पे भी आप लोगों के पास भी इकट्ठे हो गए हैं। हमारे पास तो चौधरी परवेज़ साहब चूँकि पहले हमारे चौधरी परवेज़ लाई साहब आपके पंजाब के सबसे बड़े आप लोगों के बकौल डाकू थे। तो फिर आप लोगों में और उनमें क्या फ़र्क आ गया? अगर उन्होंने कह दिया कि हम सिंध की सड़कों के ऊपर घसीटेंगे, पेट फाड़ के पैसा निकालेंगे, तो वैसे ही आप लोग भी तो कहते रहे हैं ना कि पंजाब के सबसे बड़े डाकू हैं चौधरी परवेज़ लाई साहब। लेकिन आज वो पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़े इत्तेहादी हैं अगर, तो वो चौधरी परवेज़ लाई साहब हैं आपके। इसमें आपका क्या कहना है? इसमें हमारा यही कहना है कि ये हमारे साथ पहले हुकूमत के पहले से हमारे इत्तेहादी थे। इस तरह जब भी आप देखें कि जब एक पार्लिमानी निज़ाम, सर उनमें भी मसाके जमहूरियत होती रही है, उनमें भी मसाके जमहूरियत साइन हुई है ना। सामने आपने देखा है कि उन्होंने ये तमाम अदालतों ने
وہ مجرم ثابت ہو چکے ہیں. انہوں نے اپنی تجوریاں بری ہیں. انہوں نے اس ملک کے وسائل کو لوٹا. یہ بات عدالتوں میں ہر جگہ پہ ثابت ہو چکی ہے. 35 سال میں جو انہوں نے اس ملک کا حال کیا ہے وہ عوام کے سامنے. اس لیے عوام آج پوری عوام جو ہے خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے. سر یہ تو ساری کی ساری چیزیں ہیں کہ جتنی بھی پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ صرف اپنے مفاد دیکھتی ہیں, انکلوڈنگ پی ٹی اے بھی. سر ہر پارٹی اس میں مفاد دیکھتے ہیں. یہ آپ کو ہر بندہ اس ملک کا مفاد دیکھتے ہیں. سر ملک کے مفاد کے لیے آپ نے پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو کو اپنے گلے لگا لیا. یہ کون سے ملک کا مفاد ہے؟ آپ کو پہلے آپ کا بیانیہ کچھ اور ہے, اس کے بعد کچھ اور ہو جاتا ہے. اگر آج وہ پارٹیز اکٹھی ہو گئی ہیں تو کون سی بڑی کوئی قیامت آ گئی ہے؟ اس ملک کے ساتھ جو کیا ہے وہ عوام جانتے ہیں. ان دونوں پارٹیوں نے کئی سالوں سے اس ملک کو لوٹا ہے. لیکن سر اب آتے ہیں آپ کی اپنی جو کانسیکوینسی ہے اس کے اوپر آتے ہیں, سیالکوٹ کی طرف آتے ہیں کہ اس سے پہلے آپ اگر لوکل باڈی کا الیکشن ہوتا تو آپ میر سیالکوٹ کے امیدوار تھے. چونکہ اب بظاہر تو ایسے ہی نظر آ رہا ہے کہ جو لوکل باڈی کا الیکشن ہے وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اگر وہ الیکشن نہیں ہوتا تو آپ کی سیاست کس طرف جائے گی جنرل الیکشنز میں؟ دیکھیں جی, الیکشن میں تو پی پی 37 سے پارٹی کو اپلائی کروں گا. میں پی پی 37 کے امیدوار کے لیے اپلیکینٹ ہوں گا. لیکن جو پارٹی کا فیصلہ ہوگا اس فیصلے پہ عمل کیا جائے گا. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے نظریاتی لوگوں کو آگے لانا ہے, تو انشاءاللہ تعالی مجھے پی پی 37 کی ٹکٹ کی پوری امید ہے. لیکن ابھی ہماری جدوجہد ہے. ہم نے ابھی فوری الیکشن اناؤنس کرانا ہے. اگر الیکشن ہوا تو میں اس حلقے کی پی پی 37 کی خدمت کروں گا انشاءاللہ تعالی. جو سب کیا سمجھتے ہیں آپ کہ آپ نے بھی کہا کہ نظریاتی لوگوں کو ٹکٹ صرف نظریاتی لوگوں کو ہی دی جائے گی, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس حلقے میں سب سے بڑے نظریاتی ورکر آپ ہی ہیں اور آپ ہی اس کے حقدار ہیں؟ نہیں, میں یہ بالکل نہیں سمجھتا. بہت سارے وہ بندہ نظریاتی کا مطلب یہ ہے کہ جو بندہ پی ٹی آئی کے ویژن کے مطابق آتا ہے, یہ اس کا مطلب ہے. اور جو بندہ یہ ویژن رکھتا ہے کہ کس طرح عوامی مسائل کے ہیں, اس میں کرائٹیریا یہ ہے کہ وہ بندہ سوشل ورکر ہونا چاہیے. پہلے اس کی پولیٹیکل اس کا ورک ہونا چاہیے. وہ لوگوں کے ساتھ لوگوں کا اسے پتہ ہو کہ لوگوں کے مسائل کیا ہیں اور لوگوں میں رہا ہو, یہ اس کا مطلب ہے. اور جو عمران خان کے ویژن کو, عمران خان کے آئین کو, عمران خان کے جو ہمارا نظریہ اس پہ عمل کرنے والا, وہ نظریاتی بندہ ہوتا ہے. اور وہ بندہ جو عوام کے مسائل کو, دکھ درد کو سمجھتا اور ان کے ساتھ ان کے اندر رہتا, وہ بندہ ہے, وہ نظریاتی ہے. بہت سے لوگ ہو رہا ہے, یہ نہیں میں کہتا کہ میں اکیلا ہوں. بہت سارے سیالکوٹ میں بھرا ہوا ہے سیالکوٹ نظریاتی لوگوں کا. آپ نے دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی ہوتا ہے, بہت سے لوگ پچھلے 10 سال سے لوگوں نے بہت زیادہ محنت کی ہے, جدوجہد کی ہے. 126 دن کا دھرنا ہوا. سیالکوٹ پورے پنجاب میں نمبر 1 آیا کہ سیالکوٹ نے بہت زیادہ زبردست پارٹیسپیٹ کیا. پارٹی کا جو بھی فیصلہ ہوگا آپ اس کو تسلیم کریں گے؟ جس کو بھی ٹکٹ پارٹی آپ کو ٹکٹ دے, پارٹی آپ کو ٹکٹ دے, سارے پارٹی کے ورکر آپ کی بیک کے اوپر کھڑے ہوں گے, آپ کو سپورٹ کریں گے. لیکن اگر پارٹی کسی اور کو ٹکٹ دے گی تو پھر آپ اخلاقی جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے آپ اس کے بیک کے اوپر کھڑے ہوں گے. یہ دیکھ اس وقت پہلے جو بھی اختلافات تھے, اس وقت پوری پارٹی متحد ہے. یعنی سیکریفائز کرنے کے لیے ہر بندہ ریڈی ہے. پورے ورکر اس وقت پاکستان کے لیے سیکریفائز کرنے کا, اپنے ذاتی مفاد کو چھوڑ کے پارٹی کے پہ چلنے کو تیار ہیں, پاکستان کے لیے کردار ادا کرنے کو تیار ہیں. ہمیں کوئی عہدہ ملے نہ ملے, ہمیں ٹکٹ ملے نہ ملے, لیکن ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. سر قبل از وقت الیکشن ہو جاتے ہیں یا پھر الیکشن ہوتے ہیں اپنے ٹائم پہ, تو کیا سمجھتے ہیں آپ کے سیالکوٹ میں پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن اس وقت کیا ہے؟ اور اسپیشلی این 73 کی اگر بات کی جائے تو عثمان ڈار اس وقت کہاں پہ کھڑا ہے؟ دیکھیں, اگر آپ یہ فوری الیکشن کی بات کرتے ہیں, بلکہ پہلے بھی 2018 کے الیکشن اگر آپ این 73 کی بات کرتے ہیں نا, تو 2018 کے الیکشن میں بھی عثمان ڈار جیتا ہوا تھا. جو این 73 شہر اقبال ہے, یہ تو پہلے سے ایک باشعور لوگوں کا شہر ہے. ادھر سے آپ 2013 میں بھی, ادھر تو پہلے ہی پی ٹی آئی باشعور لوگ ہیں, یہ تو پہلے ہی بہت زیادہ پی ٹی آئی تھی. ابھی صورت ہمارا پیغام پہنچنا گاؤں میں شروع ہوا. آپ دیکھیں ضمنی الیکشن نے 75 میں بھی ہوا, وہاں پہ بھی پہلے وہ جیتا ہوا. جو آج خان صاحب کہنے کہ الیکشن کمیشن استعفیٰ دے, کردار ادا کرنے کے بعد اسے ہرایا گیا. ابھی اس کے بعد آپ دیکھیں پی پی 38 کا الیکشن ہوا, جو سب سے بڑا ایک سمجھے جاتے ہیں کہ ادھر ٹائی کون تھے, ان کو وریو فیملی.
اس کو آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے اسے ہرایا، احسن سلیم بریار ادھر سے جیتا. اور اگر ابھی الیکشن ہوتے ہیں تو میں سیالکوٹ کی بتاؤں، سیالکوٹ سے کلین سویپ کرے گی پاکستان تحریک انصاف. یہ میں بہت شکریہ. جی ناظرین، یہ ہیں چودھری شاہنواز صاحب، امیدوار برائے پی پی 37، جو کہ آپ سے گفتگو کر رہے تھے. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان چودھری محمد اویس کو نیو ٹائمز پاکستان کی سکرین سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.